بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ کا لاکھوں کروڑوں احسان ہے آج کا دن دس رمضان المبارک ام جان حضرت خطیج القبرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مثال باقمال کا دن ہے ایک عظیم شخصیت محسن اسلام اور جنت کے موتیوں کی ملکہ سیدہ قریش طیبہ طاہرہ حضرت فاطمت الزہرا رضی اللہ تعالیٰ والدہ ماجدہ حسنین کریمین کی نانی جان ام المؤمنین حضرت خطیجۃ القبرا رضی اللہ تعالیٰ حاقہ وصال با کا کا دن ہے عزیزان محترم حضرت فتیجت القبراء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سخاوت کے اندر پاک دامنی کے اندر جان اساری کے اندر دور اندیشی کے اندر ان کی مثال وہ خود آپ ہیں ان کی اور کوئی مثال نہیں ہے حضرت سیدہ القبراء رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی فہم و فراست کے اندر حکمت اور دانائی کے اندر اور خدمت اور اطاعت کے اندر آپ کی کوئی اور مثال نہیں ملی حضرت خطیجت القبر رضی اللہ تعالیٰ ملکت العرب کے لائے اور آپ کی حیات مبارکہ کے اندر رسول کریم سربر کینات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی اور نکاح نہیں فرمایا اور حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ کے علاوہ باقی جتنی بھی اولاد مبارکہ ہیں وہ اما جان حضرت خدیجت القبرار اللہ تعالیٰ کے بدن پاک سے ہوئی اما خدیجت القبرار تعالیٰ وہ عظیم شخصیت ہے جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ نے خود سلام پیش کیا اور جن کے مال کو اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ نے اپنا مال ارشاد فرمایا یہ وہ عظیم شخصیت ہے وادی مکہ کے اندر کفر اور شرک کے زمانے کے اندر جب حق اور سچ کی آواز بلند ہوتی ہے اور پھر اس کی تصدیق کرنے والی سب سے پہلی خاتون حضرت فتیجۃ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول کریم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اولیت کے اندر اور سب سے پہلے جنہیں زوجہ کا لقب ملا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ اما جان حضرت خطیجت القبرا رضی اللہ تعالیٰ نے اور پھر انبیاء کے علاوہ جسے غیر نبی کو اللہ نے سلام پیش کیا وہ اما جان حضرت خطیجت القبر رضی اللہ تعالیٰ نے کلمہ پڑھنے کے اندر بھی ان کو اولت حاصل ہے سب سے پہلے حضرت ختیجت القبرا رضی اللہ تعالیٰ کلمہ پڑھا رسول کریم سرور کینات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھر اس دھرتی پر جو سب سے پہلے امت کا ٹائٹل جنہیں نصیب ہوا وہ ایک ختون ہے اماں جان حضرت ختیجت القبر رضی اللہ تعالیٰ اور پھر رسول کریم سرور کینات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے کمال درجے کی محبت فرما دی اور ان کے وسالے با کمال کے بعد بھی کثرت کے ساتھ انہیں یاد فرماتی ان کے ساتھ محبت فرما محترم اما جان حضرت خطیجت القبرار رضی اللہ تعالیٰ اس زمانے کے اندر بھی تجارت کے اندر وہ کمال اپنے اندر رکھتی تھی کہ زمانۂ جہلیت کے اندر اما جان نے تجارت کا وہ صاف اور شفاف نظام قائم کیا آپ نے ملازمین رکھے تنخواہوں پر تاجر کے لحاظ سے جو قافلہ مختلف ممالک کے اندر جایا کرتا تھا وہاں اپنے ملازمین کو بھیجا کرتی تھی اور خود تجارت کے ساتھ سفر کرنے سے گریز کرتی تھی یہ آپ کی کمال درجی کی مثال ہے اور پھر اما جان حضرت خطیجت اللہ تعالیٰ نے پوری امت کو اور پوری انسانیت کو یہ بتایا کہ اگر کسی عورت کا خاون فوت ہو جائے تو وہ بالکل دنیا سے الگ اور ممتاز نہیں ہو جاتا بلکہ اس کو بھی حق ہے کہ وہ دوسری شادی کر سکتی ہے مگر اس کا معیار حق ہو سچ ہو دیانت داری ہو اور ایمان کی مضبوطی کا سبب ہو تو فرمایا وہ دوسرا نکاح بھی کر سکے اما خدیجت اللہ تعالیٰ نے جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شادی کر کے تشریف لائیں تو اس سے ماقبل آپ کے گھر میں بیس بیس خادمین ہوا کرتی تھی کھانا پکانے کے لیے الگ اور مختلف گھر کے کام کرنے کے لیے الگ, الگ الگ ملازمین رکھے ہوئے تھے لیکن جب رسول کریم سرور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائی تو وہ سارے کام خود فرمایا کرتے کھانا بھی پکا کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خود پیش کرتے تھے. اور تمام تر گھر کے جو خدمت تھی وہ خود فرمایا کرتی تھی یہ بھی کمال درجے کی اماں جان حضرت خطیجت رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پیار اور محبت تھی. اور پھر دوسری بات یہ ہے مصحب اور عالام کے اندر نہ صرف آپ ثابت قدم رہے بلکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دل جوئی بھی فرماتے ہیں جب سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب اثر پر پہلی پانچ آیات مقدسہ کا نصول فرمایا تو اس وقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر تشریف لائے تو آپ کی تھوڑی سی حالت مبارکہ جو تھی وہ ناساز گویا کہ آپ کو بخار جیسے علامات زہر تھے جب گھر میں تشریف لائے تو آپ فرمانے لگے لونی زمی لونی ختیجت الکبرا مجھے کمبل مجھ پر اوڑھ دو, دو, دو مجھ پر کمبل اوڑھ دو, دو اور جب اس سے کچھ افاقہ ہوا تو امہ ختیجت القبراء کو یہ ساری بات فرمائی اور امہ ختیجت القبراء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو اس وقت پانچ جملے ارشاد فرمائے وہ بڑے کمال جاتے ہیں آپ فرمانے لگیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے امہ جان نے وہ کمال جملے ارشاد ان جملوں کے اندر مٹھاس اور دل جوئی کے کمال کمال جملے پہلا جملہ یہ ہے فرمانے لگی فرمائے یا رسول اللہ ہرگز اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی بھی رسوا نہیں فرمائے اللہ یہ تھا پھر فرمایا انکا لتصد و یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو صلح رحمی فرمانے والے وَتَحْمِلُ الْقَلَّةِ اور لوگوں کا بوجھ اٹھانے والے وَتَقْسِبُ الْمَعْدُومَةِ اور متاجوں کے یہ کمانے والے ہیں وطکری, وطکری اور مہمان نوازوں مہمان نوازی کرنے والے ہیں دوسرے لوگوں کو ساتھ اچھا تعلق بھی ہے لوگوں کی مہمان نوازی بھی فرماتے ہیں تو حق. اللہ اللہ حق کے راستے کے اندر جتنی بھی مصیبتیں اور علام آتی رہیں آپ تو انہیں برداشت فرمانے پر. یہ کمال جملے تھے اور گویا کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی مبارک کے یہ وہ کی ورز تھے اور یہ وہ قیمتی جملے تھے جو پوری زندگی کے اندر یہ اہم اور بڑے ہی گویا کے مثالی بن کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کر پائے گویا کے سب سے پہلے جس نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دل جوئی کی جنہیں ترسلیاں دی وہ اماں جان حضرت خطیجہ گبرارا کرتا ہے جب دس رمضان المبارک کا دن آیا تو اماں جان حضرت خطیجت رضی اللہ تعالیٰ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں عرض اے میرے لجپال اے میرے دیدار اے میرے سونے میرے ساتھ تشریف لیاؤ میرے ساتھ بیٹھ جاؤ اماں جان نے جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم امہ اماں جان کے ساتھ بیٹھنے لگے تو اما جان نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی بھر مجھ سے کوئی آپ کو تکلیف ملی ہو تو میں معذرت خواہ ہوں یا زندگی بھر میں نے کوئی آپ کی خدمت کے اندر کوئی کمی اور کوتاہی کی ہو تو پھر بھی میں آپ سے معذرت خاؤں بس آخری تمنا یہ ہے میری آخری حسرت یہ ہے کہ جب میرے جسم خاکی سے رو پرواز کر رہی جب میری روح نکل رہی ہو تو میری تمنہ یہ ہے کہ میں آہف کو تکتیر ہوں تو پھر کسی نے فارسی میں بہت ہی خوب کہا فرمایا کہ منم ہمی تمنہ کہ بوقت جا سپردن پر روح دی دباشا از درونی دباشا یا رسول اللہ بس آخری تمنہ یہ ہے کہ جب میری روح پرواز کر میں آپ کو دیکھنے ہوں اور آپ کو